अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ किरण खान। प्रोग्राम आज किरण खान के साथ। नाज़रीन, मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई अपने साथ बहुत सारे दुख लाई। हुकूमत आवाम को सब्र का कहकर उनकी आंखों में आंसू लाई। बढ़ गए अखराजात लेकिन कम हो गई अवाम बेचारी की कमाई। बहुत पुरएतमाद थे अवाम, वोट देकर पहाड़ बन गया राई। तो नाज़रीन, हुकूमत ने क्या किया, क्या करने जा रही है, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इस पर। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद है इसी मौजूद पर बात करने के लिए मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राजा मकसूद साहब, उन्हीं के साथ बराबर में मौजूद है पीटीआई के रहनुमा मतलूब हकीम साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? जी वालेकुम सलाम। जी राजा मकसूद साहब, सबसे पहले आगाज में आपसे करना चाहूंगी कि पेट्रोल की कीमत 145 रुपए 82 पैसे हो गई, बिजली की कीमत भी बढ़ गई है, घरेलू गैस भी रेट्स में रिकॉर्ड तोड़ने लगी है, तो क्या बनेगा आवाम का? क्या कहते हैं आप इस हवाले से? आपकी बात सही है कि पेट्रोल और बिजली कीमतें जो है वो बढ़ रही हैं। अवाम को डेफिनेटली मुश्किलात होंगी और अवाम को उसके लिए अपने राइट के लिए कुछ न कुछ करना चाहिए। बिल्कुल। और मतलब हकीम साहब, आप इस हवाले से क्या कहते हैं? जो बिजली महंगी हो रही है, पेट्रोल महंगा हो रहा है, गैस की कीमतों में इजाफा हो रहा है, तो इस बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से फिर आप क्या कहना चाहेंगे? फिर अवाम का क्या बनेगा? जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया इस प्रोग्राम में। और अस्सलाम वालेकुम सर, तो उम्मीद है आप ठीक होंगे। जी, इस हवाले से मैं ये कहना चाहूँगा कि देखें, पूरी दुनिया में महंगाई उरूज पे है। पिछले दिनों जो बाइडन ने भी इस बारे में ट्वीट किया कि अमेरिका में महंगाई बहुत ज़्यादा है, तो ये आलमी मंडी में तेल की कीमतें बहुत ज़्यादा हैं, इस वजह से महंगाई फेस करना पड़ रहा है। अभी तो पाकिस्तान में पेट्रोल 0% टैक्स लग रहा है। देखें, इंशाल्लाह अल्लाह पे उम्मीद है, अल्लाह इंशाल्लाह बेहतर करेगा, हालात बेहतर होंगे। तो इंशाल्लाह इमरान खान साहब भी खुद इस बारे में सोच रहे होंगे, क्योंकि गरीबों को रिलीफ देना उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी है। तो इंशाल्लाह अच्छा वक्त भी आएगा इसमें। बिल्कुल। राजा मकसूद साहब, आप बताइए कि क्या हुकूमत मुस्तकबिल में महंगाई कंट्रोल करने में कामयाब हो जाएगी या नहीं? क्या कहते हैं? पहले भी किसी प्रोग्राम में मैंने बात की थी कि महंगाई को कंट्रोल करना डेफिनेटली वो पॉलिसीज और सारी चीजें देनी पड़ती हैं और उसके साथ कैलकुलेशंस के साथ के काम करना पड़ता है, तब ये चीजें आती हैं कंट्रोल में। लेकिन सबसे पहले बात ये है कि पिछले 3 साल से हम ये देख रहे हैं कि इस गवर्नमेंट की तो फाइनेंशियल टीम ही कोई नहीं है। फाइनेंशियल एडवाइजर्स या टीम जो है वो अभी तक फाइनल नहीं हो सकी, क्योंकि मेरे ख्याल से हमाद अजहर साहब और उससे पहले भी वजीर खजाना अभी जो है शौकत तरीन साहब लाए गए हैं, और मुझे नहीं लगता कि जो बाकी जो 2 साल रह गए हैं उसमें भी कोई शौकत तरीन साहब रहेंगे या नहीं रहेंगे। हमाद अजहर को मेरे ख्याल से 15 के 20 दिनों का चार्ज दिया गया था। तो ऐसे काम नहीं चलेगा। इस तरह तो महंगाई क्या, हर चीज ही जो प्राइसेस के साथ जो फाइनेंशियल पॉलिसी के साथ रिलेट करती है, जब आप एक डिसाइड ही नहीं कर पाए कि हमारा टीम इसको कौन रन आउट करेगा, फाइनेंस मिनिस्टर फाइनली कौन होगा और फाइनेंशियल एडवाइजर कौन होंगे या फाइनेंशियल असिस्टेंट कौन लोग होंगे, तो आप पॉलिसी बनाना तो बड़े दूर की बात है। तो मेरे ख्याल से अगर 5 सालों में एक फाइनलाइज्ड जो है वो फाइनेंस मिनिस्टर और फाइनेंशियल एडवाइजर और फाइनेंशियल असिस्टेंट ही आ जाए तो बड़ी बात। तो क्या मतलब हकीम साहब अब इनकी बात से इत्तेफाक करते हैं? मुस्लिम लीग के रहनुमा ने बहुत अच्छी बात की कि शौकत तरीन साहब रहेंगे कि नहीं रहेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह शौकत तरीन साहब 5 साल तक हैं। आप बिल्कुल बेफिक्र रहें, आप अपने लीडर का देखें कि वो कब आ रहे हैं पाकिस्तान। आप इस बारे में, क्योंकि एक टफ अपोजिशन चाहिए होती है, अपोजिशन में खुद अभी इत्तेहाद नहीं है, अपोजिशन को खुद चाहिए कि वो एक पेज पे रहें। हुकूमत अल्हम्दुलिल्लाह एक पेज पे और इस पर बिल्कुल प्लानिंग हो रही है, और इंशाल्लाह इसको एक प्लानिंग के तहत इंशाल्लाह महंगाई का कंट्रोल करेंगे। क्योंकि इनके दौर में जिस तरह महंगाई हुई थी या जिस तरह के आवाम के मसाइल थे, इनको तो कोई फिक्र ही नहीं थी आवाम की। इनके लीडर हैं माशाल्लाह 3 बार वज़ीर आज़म रह चुके हैं, वो तब मुल्क से बाहर हैं, इनको इस चीज़ की तो फिक्र ही नहीं है। तो मतलब हकीम साहब, 5 सालों में हुकूमत क्या इंकलाब ला सकी जिसका बार बार इमरान खान साहब भी दावा करते थे? देखें,
یہ جو آپ نے بات کی ہے کہ کیا انقلاب لائیں گے یا کیا انقلاب لائے ہیں، دیکھو اس ٹائم جو ہے پاکستان ایک برے دور سے گزر رہا تھا، الحمدللہ اب پاکستان ایک سیٹل کنٹری بن گیا، کیونکہ کووڈ آیا تھا تو پوری دنیا میں مہنگائی ہوئی تھی یا بہت برے حالات چل رہے تھے پوری دنیا کے، تو 2 سال تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں کووڈ کے دور میں گزر گیا، اب جو پیچھے رہے 1.5 سال یا 2 سال، تو انشاءاللہ بہتر پلاننگ ہوگی اس میں، کیونکہ 2 سالوں میں ان کی کارکردگی بھی سامنے آئے گی، اور ان 3 سالوں میں جتنا پی ٹی آئی نے کام کیا ہے 30 سالوں میں پاکستان مسلم لیگ اور نون اور پیپلز پارٹی نے نہیں کیا اتنے کام۔ اچھا صبا، میں اس میں ایڈ کر دوں کہ کیا کووڈ میں ایسی سچویشن تھی کہ آپ 3 جو ہے وزیر خزانہ وہ بدلی کرتے؟ اب بھی گورنمنٹ بغیر وزیر خزانہ کے چل رہی ہے، فائنینشیل ایڈوائزر ہے شوکت ترین صاحب، ہی از ناٹ دی ممبر آف دی پارلیمنٹ، وہ تو منسٹر بن ہی نہیں سکتے۔ کیا میں یہ بات کرتا ہوں، کووڈ آیا ساری دنیا میں آیا، ہم نے مان لیا، لیکن کیا کووڈ یہ کہتا ہے کہ منسٹرز کو ہی تبدیل کرتے رہے؟ 3 سالوں میں کوئی ایک منسٹری مجھے بتائیں، میں آپ کو بات کر دیتا ہوں، فائنانس منسٹری دیکھ لیں، انفارمیشن منسٹری دیکھ لیں، اور باقی جو میجر جو انفلیشن یا جو پرائس کے ساتھ اور جو مہنگائی کو جو ہے وہ کنٹرول کرنے والی کوئی بھی منسٹری جو ہے وہ کوئی، آپ دیکھا کووڈ آیا ساری دنیا میں آیا، ٹھیک ہے، لیکن میں تو بیسک اس بات پہ آنا چاہتا ہوں کہ خدارا کووڈ کے پیچھے چھپنے سے 5 سال کے بعد آپ کو یہ چیزیں نہیں ملیں گی، کم از کم آپ ایک وزیر خزانہ تو رکھ لیتے 5 سالوں میں، جو کہ آپ کے ساتھ یہ چیزیں چل رہی تھی۔ انفارمیشن منسٹر کا آپ دیکھ لیں، آپ کا یہ شعبہ ہے صبا، اس میں دیکھ لیں کہ کتنے منسٹرز تبدیل ہو چکے ہیں، اور آگے بھی کوئی چیز سامنے نظر نہیں آ رہی۔ یہ تو کووڈ یہ تو نہیں کہتا کہ آپ فائنانس منسٹر کو تبدیل کریں، فائنینشیل ایڈوائزر کو تبدیل کریں۔ کیا کہیں گے؟ جی آپ کا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جی فائنانس منسٹر چینج ہوا، تو آپ کے دور میں تو یہی تھا کہ آپ نے رشتہ داروں کی بنیاد پہ آپ نے منسٹریز تقسیم کی ہوئی تھی، آپ ان کو کس طرح نکالتے ہیں؟ خان صاحب جو پلیئر جس گراؤنڈ میں صحیح کھیل سکتا ہے ان کو اس گراؤنڈ میں لے کے آ رہے ہیں۔ آپ کے دور میں تو یہ تھا کہ داماد ہو گیا، آپ کے جو لیڈر تھے وہ ایک بھائی تو ان کا چیف منسٹر تھا، ان کو چینج نہیں کر سکتے تھے، تو آپ کا جو فائنانس منسٹر تھا ڈار صاحب، تو وہ تو آپ کے حکومت میں ہی ان کو فارغ کر دیا گیا، تو خود وہ چلے گئے تھے باہر۔ آپ کا نہ کوئی ایکس پرائم منسٹر، آپ کا لیڈر ہی ملک میں نہیں ہے، آپ کا فائنانس منسٹر، آپ کی پارٹی کا سمت نظر نہیں آ رہا، آپ کس طرف جا رہے ہیں، آپ یا تو شین لیگ میں جا رہے ہیں یا نواز لیگ میں جا رہے ہیں، آپ کی پارٹی تو بالکل ڈیوائڈ ہو گئی 2 حصوں میں۔ تو آپ اپنا پہلے یہ راستہ دیکھیں کہ آپ کن کو سپورٹ کر رہے ہیں، کیونکہ جہاں تک شوکت ترین صاحب کا تعلق ہے یا حماد اظہر صاحب کا تعلق ہے، وہ تو بالکل ایک پارٹی کے لحاظ سے میرٹ پہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے ان کو عہدے دیے ہیں، تو یہ جب خان صاحب کو لگے گا کہ یہ اس عہدے پہ صحیح کام نہیں کر سکتے تو ان کو چینج کریں گے، جو ایلیجیبل بندے ہیں یا جو کام کر سکتے ہیں اس شعبے میں ان کو لے کے آئیں گے۔ میں ایک چیز اس میں سبق کنوے کرنا چاہتا ہوں کہ وہ کون سا میرٹ تھا کہ شوکت ترین صاحب پہلے بھی آپ کے پاس موجود تھے، آپ نے پہلے حماد اظہر کو لگایا، اس سے پہلے کوئی اور منسٹر تھا، تو کیا یہ میرٹ کون سا ہے کہ جناب فائنانس منسٹر بننے کا کون سا میرٹ ہے؟ دیکھیں کیپٹن جو ہوتا ہے وہ اپنی ٹیم کی سلیکشن خود جانتا ہے، وہ بہتر ٹیم سلیکشن کر سکتا ہے۔ جو باہر کے تماشائی بیٹھے یا اپوزیشن والے، ان کا تو کام یہی ہے تنقید پہ تنقید کرنا، ان کو تو برائیاں تقسیم ڈھونڈنی ہوتی ہیں چیزوں میں، تو یہ تو کبھی بھی اچھی چیزیں تو ہائی لائٹ نہیں کریں گے، اس کو جو بری چیزیں ان کو ہائی لائٹ کریں گے۔ آپ دیکھیں نون لیگ کے دور میں کتنے برے کام ہوئے، نون لیگ پنجاب میں نون لیگ کا جب نام آتا ہے تو ان کو مافیا کہا جاتا ہے، سندھ میں پیپلز پارٹی کا نام آتا ہے ان کو مافیا کہا جاتا ہے۔ الحمدللہ پی ٹی آئی میں کوئی ایسے لوگ نہیں ہیں جو مافیا ہیں یا کوئی مطلب جن کے کرمنل ریکارڈز ہیں یا کس طرح کے کوئی دھاندلی والا سین ہو۔ بالکل، تو اگر ایسا کچھ نہیں ہے تو الیکٹرول مشین جس کو بہت اعتماد میں لینا چاہتے ہیں، جو نیو مشین آ رہی ہے الیکشن کے لیے، تو الیکٹرول مشین پر سب کو اعتماد میں لینا ضروری تھا۔ کنونشن منعقد کیا جاتا، سیمینارز کیے جاتے، تمام سیاسی ڈیروں کو اعتماد میں لیا جاتا، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں کیا گیا۔ اپوزیشن کا مل کر اس پر احتجاج اور مخالفت، کیا اس بات سے اخلاقی طور پر اس طرح بل پاس کروانا درست تھا؟ دیکھیں پارلیمنٹ ایک سپریم ادارہ ہے، ٹھیک ہے،
یہاں پہ جب کوئی بل آتا ہے تو ان کو چاہیے کہ آپ سامنے بیٹھ کے فیس کریں. ان کا تو وتیرہ یہی رہا کہ شروع دن سے یہ اسمبلی سے بھاگ جاتے ہیں. جن لوگوں کے ووٹ لے کے اسمبلی تک آتے ہیں ان کی صحیح وہاں پہ رہنمائی نہیں کر سکتے. جنہوں نے ان کو ووٹ دیا ہے ان کو یہ مطمئن نہیں کر سکتے. اسمبلی سے بھاگ جاتے ہیں, باہر جاتے ہیں, اور یہ تو ایک مضبوط اپوزیشن ہی نہیں ملی ہمیں. ہم جب پاکستان تحریک انصاف اپوزیشن میں تھی ان کو ہم نے ٹف ٹائم دیا تھا, ان کو ابھی نہیں دے رہے تھے. اب یہ جب اپوزیشن میں آئے ہیں یہ تو کبھی جمعیت والوں کی طرف جاتے ہیں, مولانا صاحب آ کے 15-20 دن دھرنے دیتے ہیں, سردیاں اسلام آباد میں گزارتے ہیں, پھر چلے جاتے ہیں. ان کا تو کوئی سمت ہی نہیں ہے, ان کا تو کوئی نہ اسٹریٹجی نہیں ہے یا ان کی پلاننگ ہی نہیں ہے. ان کو چاہیے کہ اسمبلی میں بیٹھیں, آپ فلور پہ بیٹھیں, وہاں اس اسمبلی کے لیے آپ لوگ آئے, وہاں پہ بیٹھ کے آپ اپنے بل منظور کریں, اپنے گلے شکوے. اور الیکٹورل ووٹ کا جہاں تک تعلق ہے, آپ اس میں سے سپریم کورٹ نے پہلے کہا تھا کہ آپ آ کے الیکشن کمیشن کو کہا تھا کہ اس کو ڈیجیٹلائز کریں. ٹھیک ہے, آپ اس میں آپ یہی کہتے ہیں کہ حکومت کو کہ آپ کے پاس جو ذرائع تھے کہ آپ اس میں یہ حل ڈھونڈ سکتے ہیں, اس کو بہتر کر سکتے ہیں, آپ اپنے پوائنٹ دے دیتے. آپ اسمبلی سے باہر جاتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہمارے پیچھے بل پاس ہوا. آپ بھاگتے کیوں ہیں؟ آپ شروع دن سے بھاگے ہیں, آپ بھاگی جا رہے ہیں, آپ عوام کی نمائندگی کر ہی نہیں سکتے. انشاءاللہ 2023 اور 2028 کے الیکشن میں بھی آپ کو ضمانت ضبط ہوگی آپ لوگوں کی, آپ کو ایجنٹ نہیں ملیں گے اس کے لیے, الیکشن کے لیے. بالکل. راجہ مقصود صاحب آپ کیا کہتے ہیں, یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے اس حوالے سے جو آ رہی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو بلیم گیم میں پارٹ بنے. بات یہ ہے کہ پوری دنیا میں 7 ملک ہیں جہاں پہ یہ الیکٹرانک ووٹنگ کا طریقہ کار جو ہے استعمال ہو رہا ہے. اب اس میں جہاں پاکستان میں لٹریسی ریٹ 26-27 اور وہ بھی بالکل اس ریشو پہ کہ جو سائن کرنا جانتا ہے, تھوڑا بہت پڑھنا لکھنا جانتا ہے, وہ پڑھے لکھوں کی کیٹیگری میں شامل ہو جاتا ہے. دنیا میں ایسے ملک بے شمار ہیں جہاں پہ 100% لٹریسی ریٹ ہے, 98%, 99% لٹریسی ریٹ ہے, وہاں پہ بھی یہ مشین استعمال نہیں ہو رہی. میں نے آپ کو گوشگزار کی کہ صرف 7 پوری دنیا کے ملکوں میں سے 7 ملکوں میں صرف یہ چیز ہو رہی ہے, اور بہت سارے ملکوں میں یہ تجربہ ناکام ہوا. اور دیکھیں اگر تو اب میں کچھ چیزیں ایسی عرض کر دوں کہ یہاں پہ پاکستان کو ایسے چلایا جا رہا ہے کہ وداؤٹ اینی لا کچھ امینڈمنٹس جو کہ جیسے میں آپ کو اگزامپل دے دوں کہ کیڈ کی منسٹری ایوالو ہوئی تھی ایک آئینی ترمیم کے ذریعے, 14th امینڈمنٹ کے ذریعے کیڈ کی منسٹری بنائی گئی. یہ خان صاحب آئے, میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, جو لوگ اسٹیبلشمنٹ کوڈ کو جانتے ہیں اور جو عام فہم بھی لوگ ہیں کہ وہ چیز انڈو کوئی بھی چیز بنائی جا سکتی ہے, وہ اسی طریقہ کار کے جس طریقہ کار کے ساتھ بنائی جا سکتی ہے اس کو انڈو بھی اسی طریقہ کار کے ساتھ کیا جا سکتا ہے. میں اس وقت اسسٹنٹ اٹارنی جنرل پاکستان تھا اور میں نے اسلام آباد میں یہ دیکھا کہ تمام بیوروکریسی اور ان کے ساتھ ظلم کیا گیا. کیڈ کی منسٹری انہوں نے ود ایک پرائم منسٹر آرڈر کے ساتھ ختم کر دی, وہ جو نہیں ختم ہو سکتی تھی, اور تمام بیوروکریسی نے اس چیز کو سفر کیا. اور یہاں پہ بھی یہی بات کرتا ہوں کہ آپ جیسے کہتے ہیں کہ اس پہ سیمینارز ہونے چاہیے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی جو پبلک ہے لٹریسی ریٹ اس میں 26% ہے, وہ تو نہیں اس کو اس اویئر نہیں ہے کہ وہ اس کو استعمال کر لیں گے. پھر بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن جب بھی آپ بات کرتے ہو, الیکشن کمیشن ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے جو کام کرتا ہے الیکشن کنڈکٹ کرانے. دیکھیں پاکستان میں الیکشن کمیشن نے بھی کہہ دیا کہ ہم اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اس مشین کے ساتھ جو ہے ووٹنگ کروا سکے. اب بات یہ ہے ہر چیز کو خدا را پاکستان کو کرکٹ کا گراؤنڈ نہ بنائے, اس کے بڑے بھیانک اس کے نتائج نکلیں گے. اسٹیبلشمنٹ نے 2 جگہ تبدیلی کا نعرہ لگوایا, وہ اس کو میں کیٹیگریکلی اب بتا دوں, ایک 70 کے الیکشن میں اور ایک اب جو ہے 2018 کے الیکشن میں, اور دونوں اس میں پاکستان کو توڑ دیا گیا.
पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने बैरूनी एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे 2 दफा पाकिस्तान में तब्दीली का नारा लगवाया, एक दफा 71 के इलेक्शन में, एक दफा 2018 में। ऑन द रिकॉर्ड ये बातें मौजूद है। 71 में डेफिनेटली पाकिस्तान को तोड़ के रेस्ट ऑफ द पाकिस्तान जो है, वेस्ट पाकिस्तान जिसको कहा जाता है, उसको पाकिस्तान। अब जो हालात गुजर रहे, जो जिस तरफ चीजें देख रहे हैं हम, मैं प्राइस की ऊंच नीच या महंगाई की बात को साइड पर रखता हूं। बिल्कुल। अभी आप देख लें, अभी सड़क पे आप निकले, किसी जगह पे जाए, क्या छोटे बड़े की तमीज मौजूद है? क्या हमारी इखलाकी वैल्यूज अप हुई है या डाउन जा रही है? क्या हम कोई स्टैंडर्ड सेट कर सके हैं? हमारा तो ये गिरावट का ये हाल हो गया, और बाज़ औक़ात हमें शर्मिंदगी होती है इन चीजों को कि एक वजीर साहब जो है फैसल साहब, वो अपने बैग में जूता डाल के प्रोग्राम में लेके आ जाते। इन लोगों को मेरे ख्याल से वजीर तो बहुत बड़ी पॉलिटिकली एक पोस्ट होती है, बहुत, इतना तो मेरे ख्याल से बहुत छोटे लेवल के लोग भी नहीं करते। तो ये चीजें दिन ब दिन कम, वैल्यूज कम गिर रही है, और ये चीजें जो है माशरे टूट जाया करते हैं, मुल्क टूट जाते हैं जब छोटे बड़े की तमीज और जब नॉर्म्स एंड वैल्यूज नहीं रहती। बिल्कुल सर। और क्या नाम है आपका, मतलब हकीम साहब इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इलेक्ट्रॉनिक मशीन से इलेक्शन करवाना शायद कई साल तक मुमकिन ना हो सके, तो क्या कहते हैं आप, क्या अगले इलेक्शन इलेक्ट्रॉनिक मशीन पर ही होंगे? जिस तरह टेक्नोलॉजी के डिपार्टमेंट में फवाद चौधरी साहब ने काम किया, इससे पहले कभी इस तरह का काम नहीं हुआ। ये वाहिद मिनिस्ट्री जिसने 100% अपना दी है, तो देखें इस पे भरपूर काम हो रहा है। तो इंशाल्लाह आने वाला इलेक्शन है, वहाँ पे ठप्पे नहीं चलेंगे। वहाँ पे नून लीग या मुस्लिम पीपल्स पार्टी के जो अंदरूनी सिंध और पंजाब में जैसे ठप्पे लगते थे वो नहीं लगेंगे। अब इनको यही डर है कि हमारे ठप्पे नहीं लगेंगे तो हम किस तरह असेंबली में आएंगे। तो अब ये होगा कि जब अब ये 18 में तो ये कुछ सीटें लेके आए हैं, अगली बार इंशाल्लाह मुझे ये उम्मीद है कि असेंबली के गैलरी में भी नहीं आ सकते। तो ये इनको अभी ये डर है कि जिस तरह इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आएगी तो सारे लोग अपना वोट तो आज़ादी से कर सकेंगे, तो इनके जो ठप्पे थे वो नाकाम हो जाएंगे। क्योंकि 14 में इन्होंने ठप्पे मारे, जब 18 में ये हारे तो इन्होंने धांधली का रोना रोया, एस्टेब्लिशमेंट को टारगेट किया, इन्होंने पाक आर्मी को टारगेट किया, इन्होंने अदलिया को टारगेट किया, इन्होंने नेब को टारगेट किया। नेब को बनाने वाले ये थे, अब ये कह रहे हैं कि नेब सारा इन्वॉल्व हो रही है गवर्नमेंट में। नेब एक आज़ाद इदारा है, वो अपना काम खुश उसलूबी से कर रही है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हुक्मरानों भी पकड़ रही है जिन्होंने धांधली की है या जिन्होंने कोई की है जो बदअमानती की है पाकिस्तान के साथ, उनको भी तो वो गिरफ्तार करें। कभी हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक शऊर रखने वाले लोगों की पार्टी है। हमने जब भी हमारे लोगों को गिरफ्तार किया गया, हमारे लोगों को नाअहल किया गया, हमने कभी ये नहीं कहा कि नेब ये कर रहा है, नेब हमारे साथ जुल्म कर रहा है। देखें नेब जानता है किसके साथ क्या करना है और किसने क्या किया इस मुल्क में। तो वो अपना जिन्होंने मुल्क के साथ बुरा किया है या जिन्होंने मुल्क को लूटा है वो तो उनको पकड़ेगी। जिस तरह मुस्लिम लीग नून वाले जब नेब उनको अरेस्ट करती है या उनके घर जाती है तो पहले एक मीडिया बुलाते हैं, बहुत शोर शराबा होता है वहाँ पे। उसके बाद मीडिया में ये बात चलाते हैं कि जी नेब ने ये किया, वो बड़ी एंट्री मार के जिस तरह उन्होंने कश्मीर फतह कर लिया, वो गिरफ्तार होते हैं। फिर वो पूरे 5 साल बैठ के ये मौलाना साहब को आगे रख के और पीपल पार्टी की कभी इनको दगा दे देती है, कभी वफा करती है, आके मेन टाइम पे इनको छोड़ के जाती है। फिर ये लोग इनके मौलाना साहब को पीछे रख के आगे रख के वो ये पीछे से खुद दौड़ लेते हुए जाते हैं आगे। लेकिन इनका ये जो मौलाना साहब को आगे रखना या पीपल पार्टी के साथ इत्तेहाद ये इंशाल्लाह नाकाम होगा। अब इनमें जान ही नहीं रही। हम तो ये कहते हैं कि आप अपने लिए कैंडिडेट ढूंढ लें 2023 में या 2028 में आपको कैंडिडेट ही नहीं मिलेंगे पंजाब से या सिंध से, इंशाल्लाह आप बुरी तरह नाकाम होंगे। क्या कहते हैं राजा मंसूर साहब, इनकी बात से इत्तेफाक करते हैं जो मतलब हकीम साहब ने कहा? ये डेफिनेटली अपनी सोच के मुताबिक सही कह रहे होंगे, लेकिन मैं डेफिनेटली इससे इत्तेफाक नहीं करता। नैब का जो इदारा था वो आपको गोशगुजार कर दूं कि वो पाकिस्तान में जितनी भी ये जो नैब की कोर्ट्स और नैब का इदारा जो है फॉरेन फंडिंग से हुआ था और वो ये चीज़ें चल रही हैं। गवर्नमेंट
गवर्नमेंट का, किसी भी गवर्नमेंट का इसको ख़त्म करने का वो इतना आसान नहीं है जब तक आप लोग आज़ाद नहीं होते। जहाँ तक बात ये है कि मैं एक छोटी सी बात अर्ज कर दूँ कि नैब पाकिस्तान लूटने वालों की बात की जाती है कि उनको डर है। क्या सिर्फ सियासतदान ही लूटते, कोई जर्नल नहीं लूटता? क्या जनरल इशफाक परवेज कियानी जो है वो ऑस्ट्रेलिया में जजीरा नहीं खरीदता? इनके तो अपने अपने कारोबार होते हैं, वो तो गवर्नमेंट में रह के कारोबार नहीं कर सकते, जजीरे कैसे खरीदेंगे? जिस तरह आपके हुक्मरानों ने बाहर जजीरे कैसे फ्लैटें ली हैं, इसी उनका तरह कारोबार है, उनका कारोबार है और मुख्तलिफ कारोबार, वो बिजनेसमैन है, रेप्यूटेड बिजनेसमैन है। और जर्नलों की क्या फौज में सिर्फ गरीब भर्ती होते हैं? अभी मैं बताता हूँ, अभी मैं बता देता हूँ। क्या किसी जर्नल का एहतसाब कर सकती है नैब? नहीं, उनका अपना इदारा है, वो करता कौन सा है। इदारा है उनका अपना? फौज का एहतसाब कौन सा? देखें, जहां तक आप फौज को हमेशा टारगेट करते हैं, कानून ना बनाए, पाकिस्तान को ये गलत रास्ते पे चला रहे हैं, अपने लिए लादा कानून, दूसरे के लिए लादा कानून, इस तरह ना करें। आप अपनी जब आपकी हुकूमत थी, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, आपने नेब को कुछ आप खत्म करते, आप लाए थे, आपने इस्तेमाल किया, उन्होंने जब आजाद बन गए तो फिर आप लोग शुरू हो गए। इमरान खान साहब का कोई बड़ा भी आके वजीर आजम बन जाए, नहीं खत्म कर सकता। नहीं, आपने बनाया था, आप किस तरह खत्म करेंगे? जब आपने बनाया वहां, जब आप कह रहे हैं कि नेब में माफियाज बैठे गए, आप माफियाज को आपने माफियाज इसलिए बहुत जगह पे लोगों को मिसकंसेप्शन हो रही है। नेब पाकिस्तान की गवर्नमेंट के ना तो कंट्रोल में होता है, ना ही उसको बनाने वाले हैं, ना ही उसको अनडू कर सकते। जब आपने खुद कहा कि नेब कंट्रोल में नहीं होता, फिर आप किस तरह कह रहे हैं कि नेब को हुकूमत चला रही है या हुकूमत के पीछे नेब है, हुकूमत के डायरेक्शन पे नेब चल रही है? आप तो ये तो नहीं कह सकते। हमने फैक्चुअल बात की, जो चीज सामने थी वो बात करें, नहीं, आप इंटरप्रेट करें जैसे मर्जी करें। आपकी बात का ये मतलब है कि आप लोग अभी भी एक पेज पे नहीं है, अपनी पार्टी में खुद एक पेज पे नहीं है, जो जिस तरह के आपके लीडर कह रहे हैं कि नेब को हुकूमत चला रही है या नेब आजाद नहीं है, तो इसका आप कह रहे हैं कि नेब आजाद है। ये पेज वगैरह की बातें बाद में कर लेंगे, क्योंकि ये एस्टेब्लिशमेंट का दिया हुआ कंसेप्ट है। बड़े मियाँ साहब जिंदा हैं, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, वो जिस तरह भट्टू भी जिंदा है और ये अच्छी बात है कि भुट्टो के नाम पे अभी तक ही वो लोगों को मॉरिशस सियासत हो गई ना, इस तरह तो मुल्क ऐसे ही मुल्क तबाह होता है, ऐसे मुआशरा तबाह होता है। कोई मातिर मोहम्मद 5 दफा वजीर आजम बने हैं, कोई तबाह नहीं हुआ। मातिर मोहम्मद कभी भागे नहीं है मुल्क से, मातिर मोहम्मद कभी अपनी आवाम को छोड़ के, जिन्होंने उनको इलेक्ट किया उनको छोड़ के कभी नहीं भागे, जिस तरह आपके लीडर भागे हैं। चलिए, क्या नाम है, राजा मकसूद साहब, आपसे पूछना चाहूंगी कि ओवरसीज पाकिस्तानियों का वोट मुल्क की सियासत पर कितना असरअंदाज होता है, इस हवाले से बताएं। तो काफी हो चुकी 0.2%, 0.3%। टोटल मैं आपको बता दूं क्यों इन लोगों को, जो आगे ही काफी, मैंने बताया कि लिटरेसी रेट जो है 26% है, ठीक हो गया, इनको क्यों मिसलेड कर रहे हैं, क्यों अपने ही लोगों को गलत रास्तों पर लेके जाते हैं। टोटल जो हमारे जो ओवरसीज है उनकी टोटल तादाद जो है 7.6 मिलियन है। और मतलब हकीम साहब आप इस हवाले से क्या कहते हैं, ओवरसीज पाकिस्तानियों का वोट की सियासत पर कितना असरअंदाज? देखें, ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत सपोर्ट करें। 90% जो ओवरसीज हैं वो तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करें। एक साहब तो असेंबली के फ्लोर पे खड़े होकर ये कह रहे थे कि जी ओवरसीज को कौन सा हक है कि वो कराची के हल्कों का फैसला करें, तो आपको कौन सा हक है कि वो जो बाहर से इतनी इकॉनमी आपकी स्टेबल आपकी ओवरसीज से हुई है, ओवरसीज के इतने पैसे आपके आते हैं तो आपकी इकोनॉमी स्टेबल है, ठीक है। जहां तक लिटरेसी रेट की बात है, लिटरेसी रेट जो ओवरसीज हैं अल्हम्दुलिल्लाह 99% लिटरेट है। तो बस उनको यही है कि वो लिटरेट हैं, तो उनको पता है कि कौन सच्चा और कौन गलत है, तो फिर बस उनको यही डर है कि इसीलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को न सिलेक्ट करें, तो इसलिए इनको इसमें कीड़े निकालना या इसमें से बुरी चीज़ों को हाईलाइट करना या एतराज़ करना ये कर सकते हैं, क्योंकि इनको वोट ही नहीं पड़ते वहाँ से।
وہ ان کا حق ہے, وہ اپنے پیسے وہاں پہ کما کے پاکستان بھیج رہے ہیں, تو ان کا حق ہے کہ اپنے ملک کے لیے جن کے لیے وہ اتنا کچھ کر رہے ہیں, وہ ان کو حق ہے, وہ بھی پاکستانی ہے, وہ بھی سچے پاکستانی ہیں جو باہر بیٹھ کے پاکستان میں پاکستان کی اکانومی اسٹیبل کرے. روشن ڈیجیٹل جو ایپ ہے اس کے ذریعے ملینز ڈالرز پاکستان آئے, اس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت اسٹیبل ہوئی, ٹھیک ہے. تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو کوئی رائٹ نہیں ہے, تو بھائی جان آپ کو کون سا رائٹ ہے؟ آپ تو یہاں سے کما کے باہر لے کے جاتے ہیں, اور باہر سے کما کے پاکستان لے کے آتے ہیں, آپ پھر کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ ان کو رائٹ نہیں ہے؟ سب سے زیادہ ان کو رائٹ ہے, وہ پردیش میں بیٹھ کے اپنے ملک کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں. آپ لوگوں نے تو کیا کیا, آپ لوگوں نے یہاں تو ملک کو لوٹا اور پھر آپ لوگ باہر چلے گئے, فلیٹ لیا, وہاں پہ اپنے کاروبار شروع کیا. پاکستان میں تو آپ کے کاروبار ہی نہیں ہے, آپ کے بچے جا کے باہر پڑھتے ہیں, آپ کے سارے جائیداد تو باہر ہے. پاکستان میں تو آپ نے ایک دو بنگلے کی رکھے ہوئے ہیں, جو الیکشن کا ٹائم آتا ہے آپ آ جاتے ہیں واپس پاکستان میں اور اپنا سیاسی چال چل جاتے ہیں, اور ان لوگوں کو آپ آگے لے کے آتے ہیں. آپ کی پارٹی میں میرٹ کا کوئی سین نہیں ہے. آپ کی پارٹی ایسے لوگوں کو آگے لے کے آتی ہے جن کے پاس پیسہ ہو, یا جو قبضہ مافیا ہوں, یا غنڈے ہوں. آپ کی پارٹی نے تو کسی نوجوان کو ٹکٹ ہی نہیں دیا. آپ کے ایک دو نوجوان آئے ہیں, وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے بڑے ابھی رابطے میں پاکستان تحریک انصاف سے, جو آنا چاہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف ہے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف میرٹ پہ چلنے والی اور میرٹ کو سمجھنے والی جماعت ہے. اور پاکستان تحریک انصاف 90% یوتھ ہے پاکستان تحریک انصاف میں, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو سنبھالنے والا اور پاکستان کی معیشت سٹیبل کرنے والا پاکستان کا ایک عظیم لیڈر جناب عمران خان صاحب ہیں. اور کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں اس بارے میں تھوڑی سی کلیئرٹی کر دوں. ہماری پارٹی اور میں بذات خود یہ قطن یہ اس چیز کی نہیں ہے کہ ان کو ووٹنگ رائٹ نہ ملے. ووٹنگ رائٹ بھی پاکستانی ہونا چاہیے, لیکن اس میں کچھ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. کچھ لوگوں نے وہاں پہ ڈیول نیشنلٹی اپلائی کی ہوئی ہے اور وہ ڈیول نیشنل ہے. جب کراس ٹاک اچھی نہیں ہوتی, اپنی باری میں بولا کریں, یہ اچھا ہوتا ہے. جب آپ یہ چیز آپ ڈیول نیشنل ہوتے ہیں تو اس وقت آپ کو پاکستان کی نیشنلٹی ویو آؤٹ کرنی پڑتی ہے. وہاں پہ فارن ایمبیسی میں آپ کو, یا فارن آفس جو دوسرے ملکوں کا ہوتا ہے, وہاں پہ جا کے آپ کو ایفیڈیوٹ دینا پڑتا ہے کہ ناؤ آن ورڈ I shall obey the constitution and the law of the Australia. اگر آپ آسٹریلین سٹیزن شپ لیتے ہیں تو وہ چیز جو ہے وہاں پہ ایفیڈیوٹ دینا پڑتا ہے کہ ناؤ onward I shall obey the constitution and the law of the Australia and shall not obey the law and the constitution of the Pakistan. تب جا کے آپ کو دوسرے ملک کی نیشنلٹی ملتی ہے. اور جب وہ بندہ, اب یہاں پہ تو میں ایک بات کروں نا کہ یہ یہاں پہ پاسبل کیسے ہوگا. میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ پاکستانی کو کیسے آپ ڈیفائن کریں گے. واٹ از دی ڈیفینیشن آف اے پاکستانی؟ پاکستانی کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ پاکستانی کی ڈیفینیشن یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر رہتا ہو تو وہ پاکستانی ہے. پوری دنیا میں جس طرح ایک ملک کی ڈیفینیشن ہوتی ہے کہ کنٹری کی ڈیفینیشن جورسپروڈنس میں کہ اس کی کیا ہے, اس کی میں آپ کو 4 چیزیں بتا دوں. ایک کنٹری کی ڈیفینیشن جو پوری دنیا میں ایکسپٹ کی جاتی ہے وہ یہ ہے, a piece of land having population and having some sort of sovereignty. sovereignty mean کہ آپ اس میں حکومت کرنے کا کیا طریقہ کار ہوگا, یعنی زمین کا ٹکڑا ہو, اس میں پاپولیشن ہو, اور وہاں پہ حکومت کرنے کا طریقہ کار کیا ہوگا, تو تب ایک ملک لاتا ہے. ایک پاکستانی کیا ہے پوری دنیا میں جو ایک سٹیزن کو ڈیفائن کرتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ڈیفینیشن آتی ہے کہ پاکستانی وہ ہوگا جو پاکستان کے کانسٹیٹیوشن اور پاکستان کے لا کو اوبے کرے گا, وہ پاکستانی کہلائے گا. ہم لوگ تو دیکھیں, میں نے آپ کو پہلے بھی بات کی کہ ہم ایک چیز ہے کہ ہمیں بیسک چیزوں کو طرف لے کے جانا پڑے گا. بیسک چیزیں لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے, تب جا کے ہم کوئی ایک نیشن بننے کی کوشش کریں. ہم تو ایک پریکٹیکلی آپ کو اسپیکنگ, آپ کے ملک میں ابھی 70 ایئرز میں تو ایک جو ہے
وہ ملک کی ڈیفینیشن جو ہے اس پہ آپ پورا نہیں اترتے کہ آپ کے ہاں سوورینٹی کا کوئی طریقہ کار ہی نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو ہے میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کی کہ اوورسیز ٹوٹل کی جو کیلکولیشن ہے وہ 7.6 ملین ہے. ہم جو ہے وہاں 20 کروڑ سے بھی زیادہ ہے. ٹھیک ہے, تو کتنا فرق پڑنا ہے. ہاں جو جس نے اگر وہ صرف فائنانس کے والے سے دیکھ رہا ہے کہ وہ وہاں سے جو ہمیں فائنانس مل جائے گا, اس کی پرائیورٹی میرے خیال سے پاکستان کی پرائیورٹی کے ساتھ جو ہے نا, یا جو آپ اوور آل ملک کی بات کریں گے تو اتنا بڑا جو ہے اگر ووٹنگ سے آپ کچھ سمجھتے ہیں کہ کوئی تبدیلی آ جائے گی تو 7.6 ملین جو ہے ان سے کتنی تبدیلی آنی. دیکھیں انہوں نے کہا کہ جی کتنی تبدیلی آئے گی. جب آپ اتنے فیکٹس اور فگرز جب آپ کو پتہ ہیں تو آپ اسمبلی کے فلور میں بیٹھ کے یہ فیکٹس اینڈ فگرز سامنے رکھتے. جب بل بننا تھا تو پاکستان تحریک انصاف نے تو آپ اپنی طرف سے بل تو لا کے اسمبلی میں امپلیمنٹ نہیں کروایا. آپ اسمبلی کے فلور پہ بیٹھتے. آپ دیکھیں حکومت نے تو ہمیشہ اپوزیشن کو یہی کہا ہے کہ آپ آ جائیں مل بیٹھ کے کام کرتے ہیں. اپوزیشن کے پاس جب مل بیٹھنے کا ٹائم آتا ہے تو ایک رائٹ سائڈ پہ بھاگتا ہے, ایک لیفٹ سائڈ پہ بھاگتا ہے, اور نیچے رہ جاتے ہیں کبھی پیپلز پارٹی والے کبھی نون لیگ والے, کیونکہ جمعیت والے تو ہے ہی نہیں ابھی. ان کے لیڈر تو ایسے ہی اپنے حلقے سے بھی ہار گئے. تو انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف اوورسیز کو ان کے رائٹس یا ان کے جو ووٹنگ کا حق ہے وہ دیتے رہے گی, کیونکہ ان کا ایک رائٹ ہے ووٹ کرنا. پاکستان میں پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ کرنا ان کا حق ہے. وہ بھی پاکستانی شہری ہیں, وہ کوئی وہاں پہ ان کی برتھ بھی ہے. اگر ان کے پاس وہ تو دیکھیں کہا کہ جس طرح کے اکانومی سے کوئی فرق نہیں پڑے گا یا اس طرح کا کچھ, لیکن اکانومی جس طرح فورن سے آتی ہیں یا اس طرح جب بھی انویسٹرز آتے ہیں فورن سے, تو پاکستان کی اکانومی بڑی اسٹیبل ہوتی ہے. آپ پاکستان کی اکانومی کو باہر جا کے باہر کے ملکوں کو آپ اسٹیبل بنانا چاہ رہے ہیں, وہ بیچارے تو باہر بیٹھ کے پاکستان کی اکانومی کو اسٹیبل کرنا چاہ رہے ہیں. ان کا تو بڑا رائٹ ہے. انشاءاللہ عمران خان صاحب نے شروع دن سے اوورسیز کو بڑی امپورٹنس دی ہے, اور جس طرح زلفی بخاری صاحب اس پہ کام کر رہے ہیں, تو انشاءاللہ بہت جلد کمنگ الیکشن میں ان کو رائٹ ملے گا, اور یہ EVM مشین بھی امپلیمنٹ ہوگی پاکستان میں. بالکل. لیکن اگر دیکھا جائے مطلب حکیم صاحب جو اتنی مہنگائی کا رجحان جو بڑھتا جا رہا ہے, ہر چیز مہنگی ہوتی ہے, ایشیا خودروش بھی مہنگی ہوتی جا رہی ہے, تو اگر یہ حالات رہے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو اپنے الیکشنز میں لے کر آیا جائے گا, دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہوں گے وہ؟ دیکھیں آپ نے جس طرح مہنگائی کی بات کی, یہ صرف حکومت کے ساتھ نہیں ہے, یہ مہنگائی عوام کے ساتھ بھی ہے. کیونکہ پچھلے دنوں DC اسلام آباد حمزہ شفقات صاحب نے راؤنڈ لگایا تھا اسلام آباد کے جتنے پیٹرول پمپس ہیں, وہاں پہ کسی بھی پیٹرول پمپ میں انہوں نے 1 لیٹر کے پیچھے تک 0.2 یا 0.5 کا فرق تھا, وہ پیٹرول کم ڈالتے ہیں. دیکھیں ہم چینج لائیں گے پاکستان میں, آپ چینج لائیں گے پاکستان میں, مسلم لیگ نون والے لائیں گے, پیپلز پارٹی والے لائیں گے, دوسری جماعتیں, عوام لائے گی چینج. حکومت میں بیٹھ کے ایک بندہ پوری عوام کو چینج نہیں کر سکتا, وہ ایک ڈائریکشن دیتا ہے. عمران خان صاحب نے ڈائریکشن دیا, اب ہمارا کام ہے اس کو چینج کرنا. دیکھیں جس طرح مہنگائی ہے, چینی 90 روپے کلو ملتی ہے حکومت کی طرف سے, باہر دکاندار اس میں 150 کی بیچتے ہیں, جب جائیں تو پوچھتے ہیں کہ بھائی جان آپ کو جہاں سے ملتی ہے آپ وہاں سے لے لیں. اس پورے نظام پر قابو بھی تو حکومت ہی کر سکتی ہے نا. دیکھیں حکومت, آپ اپنی شکایت درج کریں سٹیزن پورٹل پہ, آپ شکایت درج کریں, وزیر اعظم کا خود اپنا پورٹل ہے, آپ شکایت درج کریں. جہاں آپ کو چینی یا کوئی چیز حکومت کی ریٹ کے مطابق نہیں مل رہی, آپ ان کی ویڈیوز بنا لیں, سوشل میڈیا پہ چڑھائیں, یا حکومت کے عہدیداران کو بھیجیں, یا شکایت سیل والوں کو بھیجیں, تو آپ کی حکومت حل ہوں گے. عوام جب بیٹھ کے دکانوں میں یا کاروباری مراکز میں بیٹھ کے مہنگائی کر رہی ہے, کیا عمران خان صاحب یہ جو عوام کا رونا ہے مہنگائی کے حوالے سے, کیا عمران خان سے خبر ہے, کیا انہیں نہیں؟ دیکھیں ان کو بالکل خبر ہے, ان کو یہ بھی پتا ہے کہ آج کل کے کچھ میڈیا چینل جن کا میں نام نہیں لینا چاہوں گا, وہ جا کے نیگیٹو چیزیں پاکستان میں تحریک انصاف کے خلاف جو چیزیں ہیں, یا پری پلانڈ کچھ پروگرامز کر کے وہ ایسے لوگوں کو آگے لے کے آتی ہے جو یا تو پیپلز پارٹی کے سپورٹر ہیں, یا نون لیگ کے سپورٹر ہیں, یا کسی اور پارٹی کے سپورٹر ہیں. اگر اس طرح چلا تو کبھی پاکستان میں مہنگائی پہ کنٹرول ہو سکتا ہے؟ بالکل نہیں ہو سکتا.
सकता, लेकिन बात वही है कि हुक्मरानों को चाहिए कि वो इन सारे निज़ाम को कंट्रोल करें। नहीं, मीडिया का बड़ा रोल होना चाहिए इसमें। मीडिया का रोल ये होगा कि आप हुकूमत की अच्छी चीज़ों को भी हाईलाइट करें। हर चीज़ को हाईलाइट किया जाता है। यहाँ पर आप देखें कि जो आजकल मौजूदा दौर चल रहा है, महंगाई का जो रुझान बढ़ता जा रहा है, आवाम रो रही है। वज़ीर आज़म साहब को भी पता है कंट्रोल तो उन्होंने लेके आना है, आवाम खुद से बैठ के कंट्रोल लेकर आएगी। कैसे मुमकिन है सर? देखें, खान साहब बिल्कुल इस चीज़ से आगाह हैं। खान साहब खुद इस चीज़ की रिपोर्टिंग हर इदारे से ले रहे हैं। तो अब हमारा काम या आप मीडिया वालों का काम ये है कि आप जब हुकूमत किसी चीज़ में रिलीफ देती है आवाम को, उनको भी दिखाए। पिछले दिनों चीनी 35 रुपए किलो सस्ती हो गई, किसी मीडिया चैनल में किसी ने नहीं दिखाया, क्योंकि ये आपकी वजह से एक मैसेज जाता है दुनिया में, ये पाकिस्तान का एक इमेज जाता है पाकिस्तान का। लेकिन जब आप मीडिया वाले बीच में कुछ माफियाज बैठे होंगे, कुछ चैनल वाले माफियाज, कोशिश होती है कि हम हर चीज को हाईलाइट करें। मैं कुछ चैनल्स की बात कर रहा हूं, मैं कुछ चैनल्स को वो कर रहा हूं कि वो पाकिस्तान में जो तहरीक इंसाफ की, जो तहरीक इंसाफ के बारे में बुरी चीजें हाईलाइट करते हैं, अच्छी चीजें दिखाते हैं। इसको थोड़ा सा मैं कंक्लूड करने की कोशिश करता हूं, थोड़ा सा लाइट मूड में, ठीक है। जब खान साहब मेरे दोस्त कह रहे हैं कि जी खान साहब ने विजन दिया है, जब खान साहब खुद कहते हैं यू टर्न लेना चाहिए, तो विजन तो वहीं पे खत्म हो जाता है। ठीक हो गया। अब अवाम को तो मैं यही कहूंगा कि यू टर्न और तब्दीली के मजे लें। वैसे दुनिया के ना बड़े लोगों की हम जब हिस्ट्री पढ़ते हैं ना, तो हम ये कहते हैं हम उनकी बुक्स क्यों खरीदते हैं? हम सिर्फ इस वजह से खरीदते हैं बुक्स, हालांकि वो बुक्स जो बड़े लीडर्स की होती है वो डेफिनेटली मार्केट में महंगी होती है, लेकिन हम क्यों खरीदते हैं? हम ये देखना चाहते हैं कि ये लीडर जो है इसने क्या बात की है, और अगर खुदा ना खास्ता वो लीडर यू टर्न लेने वाला हो, तो मैं कोई और जाके उनकी किताब खरीदेगा कि एक किताब में उन्होंने फलां चीज फरमाई थी और दूसरी किताब में यू टर्न लेके फलां चीज फरमा दी है। देखें, ठीक है। तो अभी बात यह है कि जब आपके, मेरा फाजल भाई जो मर्जी कहे, जब एक जो सो कॉल्ड, मैं कहता हूं कि सो कॉल्ड लीडर्स आप बन ही गए हैं, खुदारा प्राइम मिनिस्टर भी बन गए हैं, तो प्राइम मिनिस्टर वाला एक्ट भी करें, और खुदारा कोई दुनिया के बड़े सोबर या चला छोटे ही कोई कम अज कम एक जबान तो रख ले। कभी तब्दीली मैं अकेला नहीं ला सकता, अवाम को साथ चलना पड़ता है, अवाम लाएगी तब्दीली। तो कंट्रोल, फिर आप वाली बात कंट्रोल करना, तो ये तो गवर्नमेंट का काम है। मीडिया को किसी को दोष देना, किसी पॉलिटिकल पार्टीज को दोष देना, ये अपोजिशन के काम होते हैं, ये गवर्नमेंट के काम नहीं होते। गवर्नमेंट को परफॉर्म करके दिखाना पड़ता है कि हमने ये कर दिया। मियां साहब ने जब पेट्रोल की कीमतें कम की, 60 पे लेकर आए, डॉलर 100 से कम गया, आप सबको पता लगा। अवाम में आपको सच्ची बात बताऊं कि दुनिया में या हमारे मुल्क में भी वो ये है कि जो लीडर होता है, जो गवर्नमेंट होती है, उसकी बातों पर कोई अमल कान नहीं धरता, उसके एक्ट देखे जाते हैं। अगर चीजें सस्ती होंगी तो आपको भी नजर आ जाएंगी, अगर आपकी कोई फाइनेंशियल पॉलिसी होगी सबको नजर आएगी। अगर आपका फाइनेंस मिनिस्टर एक रहेगा 5 साल या कम से कम 2 साल, ये नहीं है कि 13 दिन वाला, चांद की तारीखों के साथ बदलने वाला, छोटा बड़ा होने वाला, तो फिर मैं नहीं समझता कि 5 साल क्या 50 साल भी ऐसे बंदे को दे दे, कोई तब्दीली आ गई तो आप बात कीजिए। जहाँ तक मेरे अजीम भाई ने जो बात की कि आपका फाइनेंस मिनिस्टर एक नहीं रहेगा या एक रहेगा या जितने मर्जी रहेंगे, तो आप खुद चेंज लाएंगे, ये बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ। क्योंकि देखें, एक चीज़ को जब कैप्टन ने देखना होता है कि किस चीज़ में कहाँ पे उनको खिलाना है, तो आपका तो फॉरेन मिनिस्टर ही नहीं था पूरे 5 साल। आपने तो फॉरेन मिनिस्ट्री भी अपने पास रखी हुई थी। आपके पास तो अपने पूरे तादाद में मिनिस्टर्स नहीं थे, एक एक मिनिस्टर के पास 2 मिनिस्ट्रियाँ थी, एक वजीर के पास। तो जहाँ तक मेरे इस दोस्त ने बात की कि किताबें बुक्स खरीदना, देखिए अब दुनिया के अजीम लीडरों की किताबें क्यों खरीदते हैं?
آپ اپنے آپ کو اتنے اسٹرانگ بنائیں, آپ اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کتابیں پڑھیں, ان کی زندگی کے بارے میں پڑھیں, ان کی زندگی کو دیکھیے. آپ جن لوگوں کو فالو کرتے ہیں یا آپ جن لوگوں کی کتابیں خریدتے ہیں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرتے ہیں. جو 1400 سال پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ آج جا کے وہ لوگ کر رہے ہیں, کیونکہ ان لوگوں کو ابھی سمجھ آ گئی ہے. تو آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں پڑھیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کہے ہوئے احکامات پہ چلیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک یو ٹرن بتا دیں, نعوذ باللہ, نعوذ باللہ, آپ بات نہ نکلوائیں, مطلب کہ اس کو کمپیئر کدھر کر رہے ہیں, چھوڑیں اس کو. میں ایک کتاب خریدنے کی بات کر رہا ہوں, میں ان سے کمپیریزن میں نہیں کر رہا کہ یہ کسی سیاسی لیڈر یا کسی لیڈر کے ساتھ. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھیں, انہوں نے کیا کہا. حدیث کو بھی اسی وجہ سے پڑھتے ہیں کہ کسی مسئلے میں آپ نے کتابوں کی بات کی تھی, آپ نے کیا فرمایا ہے, اور وہ یہ چیز نہیں ہے کہ نعوذ باللہ جو ہے نا یو ٹرن والی باتیں, ایک بندہ بیٹھ کے باتیں کرنا شروع کر یا پھر کہے جی میں پرائم منسٹر ہوں. نہیں, جہاں میں نے حدیث اور کی بات کی نہیں, میں نے کہا, آپ نے کہا کہ آپ کتابیں خریدتے ہیں, مہنگی بکتی ہیں, تو آپ خریدتے کیوں ہیں مہنگی بکتی ہیں, آپ کے پاس سستی کتاب ہے, آپ تو لیتے ہی نہیں ہیں. مسلم کی زندگی کے بارے میں پڑھیں. خان صاحب جہاں بھی جاتے ہیں سب سے پہلے اپنے دین کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, وہاں پہ اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. خان صاحب کبھی ٹائی باندھ کے نہیں گئے, خان صاحب کبھی 3 پیس میں نہیں گئے. جو لباس آپ کا دہشت گردی کا علامت سمجھا جاتا تھا, آپ کا قمیض شلوار سنت, کبھی بھی میں آپ کی چینل کی توسط سے کسی سے پوچھنا چاہوں گا کہ کبھی بھی خان صاحب کو ٹائی باندھ کے اس طرح ہوٹل کے مینیجرز کی طرح یا ویٹرز کی طرح کھڑے ہوئے کہیں نہیں دیکھا. بھائی میں وہ باتیں نہیں کرنا چاہتا جو ٹائمز اخبار میں چھپا تھا کہ فلاں جو ہے is going to be the prime minister of Pakistan. میں پیچھے وہ نہیں اور اس کی کنٹینیوشن نہیں بتانا چاہتا. چھوڑ دیں نہیں, آپ پرسنل ٹارگٹ نہیں کر سکتے. آپ پرسنل ٹارگٹ کریں گے تو ہمارے پاس بھی بہت پوائنٹس ہیں. آپ کے آئیڈیاز لیک ہوتے ہیں, آپ کے ویڈیوز لیک ہوتے ہیں, وہ بھی آپ کے پرسنل ہیں. آپ کے منسٹرز خود, آپ کے حکمران خود, آپ کے جو سیاستدان ان کے ویڈیوز لیک کریں گے. کون سی پارٹی ہے؟ پاکستان کو خدارا ایک اچھے پیج پہ لائیں, ایک پاکستان کا بہتر امیج ہے دنیا کو. یہ نہیں کہ آپ کوئی آپ کی بات نہ مانے, آپ کے احکامات پہ نہ چلے تو آپ ان کے بارے میں ویڈیوز لائیں, ان کو بلیک میل کریں کہ جی آپ کے اور بھی ویڈیوز ہمارے پاس پڑی ہوئی ہیں. بالکل, تھینک یو سو مچ. اب ہمارے پروگرام کا وقت ہوا جاتا ہے ختم. تھینک یو سو مچ مطلوب حکیم صاحب, راجہ مقصود صاحب, آپ آئے اور آپ نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے ہمارے سوالات کے جوابات دیے, کافی کچھ کلیئر ہوا. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.